میرے پاس ایک آدمی آیا ہے تو عجیب سا قصہ لطیفہ ہی سمجھو, وہ آ کے مجھے کہنے لگا کہ حضرت میری نئی نئی شادی ہوئی ہے, میں نے بڑا پیسہ خرچ کیا ہے اور لڑکی جو ہے نا اس کی عمر تقریباً 13 سال یا 14 سال ہے اور وہ مجھے اپنے قریب ہی نہیں آنے دیتی. میں نے کہا پاگل آدمی تمہاری عمر کتنا ہے اور ہٹے کٹے 12 سال کی لڑکی سے شادی کر, وہ بیچاری ڈر کے مارے اس ہاتھی کو کیسے قریب آنے دے. انہوں نے کہا جی اب میں کیا کروں طلاق. میں نے کہا طلاق نہ تو تم بیوی کو لے آؤ. وہ بیچارہ گیا بیوی کو لے آیا. میں نے اسے کہا, میں نے کہا بیٹی بات سنو, نکاح ہو گیا ہے اب نکاح میں اس کو حق ہے اپنے حقوق وصول کرنے کا, لیکن ایک بات یاد رکھو جب میاں بیوی ملتے ہیں نا تو ایک کافر کے مارنے کا ثواب ہوتا ہے. میں نے کہا اچھا جی. میں نے کہا ٹھیک. وہ جناب اس کے بعد بیوی نے کہنا وننا شروع کر دیا, بلکہ 2 دن 3 دن کے بعد جب وہ برداشت کے قابل ہونے کا, اب دن میں بھی ایک کافر مارو رات کو بھی ایک کافر مارو, 7-8 دن کے بعد اس کا پھونک ختم ہو گئی. اب وہ بلاتی ہے کہ آؤ کافر مارو, کہ سارے کافر کو ہم نے مار لیے, اور بھی تو لوگ ہیں نا کافر ماریں گے. تو اس قسم کے ہیلے بھی ہم مولویوں کو کرنے پڑتے ہیں نا, ہم کیا کریں.